ليس لها من دون الله كاشفة اللہ کے سوا اس کو کوئی بھی نہیں ہٹا سکتا ليس لها من دون الله كاشفة یہ جملہ بھی ایک جو جملہ ہے نا ليس لها من دون الله كاشفة ليس لها من دون الله كاشفة ليس لها من دون الله كاشفة کوئی ایسی موذی بیماری کینسر جیسی بیماری کوئی پھوڑا ہو کوئی گلٹی ہو کوئی اس قسم کی بیماری ہو جو نہ ختم ہونے والی ہو تو اس کو آپ پڑھو لیس لہا من دون اللہ کاشفا 101 مرتبہ اس کو پڑھ کر پھر اس جگہ پر دم کرو پانی پر دم کر کے پیو بھی اور اس جگہ پر دم کر کے پانی یا تیل لگاؤ بھی جہاں یہ بیماری ہے انشاءاللہ اس کی برکت سے آپ دیکھیں گے ہر نماز کے ساتھ اگر 101 مرتبہ یہ عمل ہو جائے تو بہت ہی مجرب ہے بہت ہی مجرب لیس لہا من دون اللہ کاشفا جس کا معنی یہ ہے کہ اللہ کے سوا اس کو کوئی نہیں کھولنے والا کوئی نہیں دور کرنے والا ہے جی کوئی گلٹی ہے کوئی نہیں اس کو پھاڑ سکتا اللہ ہی پھاڑے گا اللہ ہی اس کے اندر سے گندا مواد نکال سکتا ہے اور اس کو درست کر سکتا ہے